میں سب سے پہلے جناب شانو شیرکوٹی سے گزارش گزاروں وہ تشریف لائیں اور اختصار سے تین چار شعر وہ بارگاہ مولا میں منظوم نذرانہ عقیدت کے طور پر نذرانے کے طور پر پیش کریں. آپ حضرات نعرہ سلوات پڑھیں. چار مصرعے سماعت فرمائیں. حضرات جسے قبول نہیں شہ کا ماتمی ہونا, جسے قبول نہیں شہ کا ماتمی ہونا, فضولیات میں ہے اس کا آدمی ہونا. جسے قبول نہیں شہ کا ماتمی ہونا, فضولیات میں ہے اس کا آدمی ہونا. اور فرشتے روز منافق کو کہہ کے دیں گے سزا, علی کی شان گھٹاتے تھے تم وہی ہونا, علی کی شان گھٹاتے تھے تم وہی ہونا. صلوات پڑھیں آپ حضرات. چند اشعار. مکار نہ عیار نہ غدار کے در پر, مکار نہ عیار نہ غدار کے در پر, جھکتے ہیں نبی حیدر کرار کے در پر, مکار نہ عیار نہ غدار کے در پر. دوسرا شعر بطور خاص. پہچان تھا خوب ستارہ در حیدر, پہچان تھا خوب ستارہ در حیدر, اترا نہ کسی مکے کے مکار کے در پر, مکار نہ عیار نہ غدار کے در پر, کہ بھیجے ہیں کئی تاج فضیلات کے خدا نے, بھیجے ہیں کئی تاج فضیلت کے خدا نے, سلمان کبھی میثم میں تمار کے در پر, سلمان کبھی میثم میں تمار کے در پر, کہ شبیر سے مل جائے نا جب تک اجازت, شبیر سے مل جائے نا جب تک اجازت, جا سکتی نہیں موت عزادار کے در پر, جا سکتی نہیں موت عزادار کے در پر. مقتا پیش خدمت. کہ ہم تو ہیں سہیلالے محمد کے گداگر, ہم تو ہیں سہیلال محمد کے گداگر, ہم جھکتے نہیں ہیں کسی زردار کے در پر,
نہیں ہے کسی سردار کی۔